बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम अदील अहमद आज़ाद है। एक नए व्लॉग में खुशामदीद। सऊदी वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने रियाज़ में एक नए प्रोजेक्ट का आगाज़ किया है और इस प्रोजेक्ट का नाम है मशरू अल मुरब्बा अल जदीद। ये पहले से मौजूद एक इलाका, एक मोहल्ला, एक टाउन है हय अल मुरब्बा, जिसका डाउन टाउन बनाने जा रहे हैं, जिसमें मज़ीद इजाफ़ा करने जा रहे हैं और उसको अज़ नौ तरतीब दे रहे हैं। और सऊदी गवर्नमेंट का, ऑफिशियल्स का ये दावा है कि दुनिया का सबसे बड़ा डाउन टाउन हम बनाने जा रहे हैं। इसमें एक इमारत अल मुकाब के नाम से कायम करने जा रहे हैं, जिस पर इस वक्त पूरी दुनिया में एतराज़ हो रहा है, अरब दुनिया में एतराज़ हो रहा है, अरब मीडिया में एतराज़ हो रहा है। और सऊदी वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान के नाक़िदीन, मुखालिफीन, मुआनिदीन उन पर ज़बरदस्त तनकीद कर रहे हैं और उनका ये कहना है कि जो वो इमारत कायम करने जा रहे हैं अल मुकाब के नाम से, ये मुशाबे है काबतुल्लाह शरीफ से। जिस तरह मुसलमान पूरी दुनिया से हज के लिए, उम्रे के लिए, नेकी के लिए, तवाफ़ के लिए, इबादत के लिए मक्का मुकर्रमा आते हैं, वैसे ही मोहम्मद बिन सलमान ने उसी तर्ज की और उससे मुशाबे एक इमारत बहुत बड़ी कायम करने का इफ्तिताह किया है रियाज़ में, जिसकी तरफ फिर लोग आएंगे बदमाशी के लिए, अयाशी के लिए, फहाशी के लिए, बुरे कामों के लिए। तो गोया अमीर मोहम्मद बिन सलमान काबतुल्लाह के मुकाबले में एक और काबा बना रहे हैं जो फहाशी, उरियानी, बदमाशी, अयाशी का काबा होगा। इस तरह के एतराज़ात सोशल मीडिया पर हो रहे हैं, सऊदी मीडिया में हो रहे हैं और ये नक्शा आपके सामने है। सऊदी गवर्नमेंट ने जो इसकी मालूमात फराहम की हैं वो ज़मीन से ऊपर तक, यानी इसका जो तूल व अर्ज़ है और एक दूसरे से जो इनकी मुखालिफ सिमतों में चौड़ाई है वो 400 मीटर होगी। ज़मीन से फ़ज़ा तक 400 मीटर, ऊपर एक कोने से दूसरे कोने तक 400 मीटर, ज़मीन में एक कोने से दूसरे कोने तक 400 मीटर, फिर 400 मीटर, फिर 400 मीटर और फिर वापस 400 मीटर। ये चौकोर स्क्वायर इमारत जो है ये 400 मीटर पर मुहित होगी। इसके अंदर जॉय लैंड, प्ले लैंड, खेल, तिजारत और दीगर तमाम मामलात होंगे। ये इस मशरू अल मुरब्बा अल जदीद यानी डाउन टाउन मुरब्बा अल जदीद जो बनाने जा रहे हैं उसका मरकज़ी तिजारती हब होगा। इसको जो है इस तरह से तरतीब दिया जा रहा है। अब इसका जवाब जो एतराज़ किया गया है सऊदी सोशल मीडिया पर, अरब सोशल मीडिया पर और ख़ास तौर पर जो सऊदी वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान या मौजूदा सऊदी सेटअप के मुखालिफिन हैं, एतराज़ करते हैं, मोतरज़ीन हैं, उनके एतराज़ का जवाब जो सऊदी लोगों ने दिया है, सऊदी सोशल मीडिया ने दिया है, तो उन्होंने कहा कि आज तक जितने एतराज़ात अमीर मोहम्मद बिन सलमान पर हुए हैं वो सब के सब जो है बुग़्ज़ पर मबनी है, इनाद पर मबनी है, उनकी कोई हकीकत नहीं है। इस वक्त पूरी दुनिया में चौकोर इमारतें मौजूद हैं, यानी इसकी अब कुछ मिसालें भी सामने आ रही हैं। ये आपके सामने एक तस्वीर मौजूद है इराकी वज़रा कौंसिल की, ये नई इमारत है और ये इमारत बिल्कुल इस इमारत से मुशाबे है जो अमीर मोहम्मद बिन सलमान बनाने जा रहे हैं रियाज़ में मशरू अल मुरब्बा अल जदीद में अल मुकाब के नाम से। तो ये इमारत यानी इराकी वज़रा कौंसिल की इमारत ऑलरेडी पहले से दुनिया में मौजूद है। एतराज़ उस पर नहीं किया गया, एतराज़ मोहम्मद बिन सलमान के काम पर किया जा रहा है। इसी तरह एक और इमारत आपके सामने ये स्क्रीन पर मौजूद है। ये रियाज़ की एक बहुत बड़ी अदालत की इमारत है और ये इमारत भी मुशाबे है जो अमीर मोहम्मद बिन सलमान इमारत कायम करने जा रहे हैं, जिसको काबतुल्लाह से मुशाबे करार देकर इस वक्त एतराज़ किया जा रहा है। हालांकि ऑलरेडी रियाज़ में बिल्कुल इसी तरह की, इसी हुज्म की, इसी कैपेसिटी की इमारत मौजूद है, उस पर एतराज़ नहीं किया गया क्योंकि वो पहले किसी बादशाह ने तामीर की थी। अब चूँकि ये काम मोहम्मद बिन सलमान कर रहे हैं इसलिए अमीर मोहम्मद बिन सलमान पर एतराज़ किया जा रहा है। इसी तरह आप ये देखें कि ये 10 रियाल का नोट है, सऊदी गवर्नमेंट की तरफ से जारी किया गया ये 10 रियाल का नोट है। इसके ऊपर एक इमारत चौकोर इसी तरह की मौजूद है, इस पर एतराज़ नहीं किया गया। एतराज़ अमीर मोहम्मद बिन सलमान की बनाई गई या इफ्तिताह किया गया जिसका उस इमारत पर किया जा रहा है जो डिज़ाइन पेश किया गया है। इसी तरह पूरी दुनिया में चौकोर इमारतें और घर मौजूद हैं और मुख्तलिफ बिल्डिंग्स मौजूद हैं, उन पर एतराज़ नहीं किया गया। एतराज़ अमीर मोहम्मद बिन सलमान की बनाई जाने वाली इमारत पर किया जाता है, उठाए जाने वाले इक़दामात पर किया जाता है, किए जाने वाले फ़ैसलों पर किया जाता है। ये सवाल हम अहले इल्म और उलमा के लिए छोड़ देते हैं कि इस तरह की जो इमारत बनाना जायज़ है या नाजायज़ है या क्या मामला है कि चौकोर इबारत जो है वो दुनिया में कायम की जा सकती है या नहीं की जा सकती, इसका फ़ैसला मुफ्तियान किराम, उलमाए किराम करेंगे। लेकिन दुनिया से एक मवाजना करके मैं आपको बता रहा हूँ कि इस तरह की
عمارتیں، اس طرح کی مبانی، اس طرح کی تعمیرات آلریڈی پہلے سے دنیا میں ہو چکی ہیں۔ پھر کعبۃ اللہ شریف کا جو حجم ہے، اس کی جو وسع قطع ہے وہ اور ہے، جبکہ یہ جو عمارت قائم کی جا رہی ہے 400 میٹر ہر طرف سے، ہر اینگل سے، اوپر سے، نیچے سے، سائڈ سے، طول و عرض سے اس کا جو ہے وہ پیمانہ رکھا جا رہا ہے، ناپ رکھا جا رہا ہے، تو اس پر اعتراض کیا جا رہا ہے اور یہ ایک الگ حجم ہے، الگ معاملہ ہے، جبکہ بیت اللہ شریف جو ہے اس کی تقدیس، اس کا احترام، اس کا جو ہے وہ معاملہ ہی اور ہے، کوئی مقابلہ ہی نہیں ہے، سوچ اور تصور ہی نہیں ہے، لیکن اعتراض کرنے والوں کو اعتراض جو ہے وہ آ ہی جاتا ہے۔ یہ پہلے سے ایک ٹاؤن حی المربع موجود ہے سعودی عرب کے شہر ریاض میں، اسی جگہ پر یہ آپ کے سامنے نقشہ بھی موجود ہے، اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں حی المربع موجود ہے، اور اسی طرح اس کی مسجد موجود ہے، اس کے نام سے بینک موجود ہے۔ اب اس کو ایکسٹینڈ کیا جا رہا ہے، المربع الجدید کے نام سے ڈاؤن ٹاؤن بنایا جا رہا ہے۔ آپ ڈی ایچ اے فیز 1 دیکھتے ہیں، فیز 2 دیکھتے ہیں، فیز 3 دیکھتے ہیں، ڈی ایچ اے ایک پوری کہانی ہے آپ جانتے ہیں۔ اسی طرح بحریہ کا فیز 1 ہے، فیز 2 ہے، یا اس طرح کے جو بڑے بڑے پروجیکٹس ہیں، وابڈا ٹاؤن فیز 1 فیز 2 اس طرح آپ دیکھ رہے ہیں پورے پاکستان میں موجود ہے۔ اسی طرح حی المربع ایک پہلے سے ریاض میں علاقہ ہے، جگہ ہے، ٹاؤن ہے، اس کا ڈاؤن ٹاؤن بنایا جا رہا ہے۔ حی المربع الجدید یعنی مشروع المربع الجدید قائم کیا جا رہا ہے، اس میں المکاب کے نام سے ایک بہت بڑا تجارتی سینٹر بنایا جا رہا ہے، اس کے اندر عمارتیں ہوں گی، اس کے اندر تجارتیں ہوں گی، اس کے اندر گراؤنڈ ہوں گے، بچوں کے کھیلنے کی جگہ ہوں گی، انٹرٹینمنٹ کے مواقع ہوں گے۔ تو معترضین جو ہیں انہیں صرف اعتراض چاہیے، اور اعتراض امیر محمد بن سلمان پر کیا جا رہا ہے۔ وہ آگے بڑھ رہے ہیں، ویژن 2030 کو لے کر آگے بڑھ رہے ہیں۔ دنیا میں 16واں نمبر ہے G20 کے اندر سعودی عرب کا، اور جمعرات کو جب المربع الجدید یعنی اس پروجیکٹ کا آغاز کر رہے تھے امیر محمد بن سلمان، تو انہوں نے کہا کہ آج ہمارا دنیا کی معاشی طاقتوں میں 16واں نمبر ہے، ان قریب انشاءاللہ ہم پہلے نمبر پر بھی آئیں گے۔ انہوں نے مزید اعلانات کیے کہ ریاض الخضرا پروجیکٹ کا آغاز کرنے والے ہیں اگلے مرحلے میں ہم، نہر الریاض پروجیکٹ کا آغاز کرنے والے ہیں اگلے مرحلے میں ہم، جس طرح قاہرہ کے اندر سے ایک دریائے نیل گزرتا ہے، ہم اسی طرح کی ایک جھیل یا نہر یا دریا ٹائپ ایک چیز جو ہے وہ لے کر آ رہے ہیں ریاض سٹی میں۔ ریاض الخضرا اس کو گرین بنانے جا رہے ہیں، اس پروجیکٹ کو ہم لے کر آ رہے ہیں، اور ویژن 2030 یعنی 2030 تک ہم یہ تمام پروجیکٹ، چاہے وہ نیوم کا ہو، چاہے وہ دنیا کا سب سے بڑا ایئرپورٹ کا ہو، چاہے دنیا کا سب سے بڑا ڈاؤن ٹاؤن بنانا ہو یا دیگر معاملات ہوں، اس کو ہم 2030 تک مکمل کریں گے۔ ایک ویژن کے ساتھ، ایک ارادے کے ساتھ، ایک مستحکم سوچ کے ساتھ آگے بڑھ رہے ہیں امیر محمد بن سلمان۔ دور دور تک کوئی مقابل نظر نہیں آ رہا، سب کو ساتھ لے کر چل رہے ہیں، قطر کو، مصر کو، یو اے ای کو، کویت کو، بحرین کو، تمام ممالک کو ساتھ لے کر چل رہے ہیں، کوئی مقابلہ نہیں ہے، ماں سوائے سازشوں کے، ماں سوائے الزامات کے، ماں سوائے گالیوں کے۔ دنیا کا وتیرہ پہلے بھی یہی رہا ہے، اب بھی یہی ہے، گالیاں دی جا رہی ہیں، یہی انداز اختیار کیا جا رہا ہے، اور امیر محمد بن سلمان آگے بڑھ رہے ہیں۔ اپ کمنگ جو ان کے پروجیکٹس ہیں وہ بھی انہوں نے بتا دیے، اور یہ ڈاؤن ٹاؤن جس کا انہوں نے آغاز کر دیا، المکاب جس کا انہوں نے افتتاح کر دیا، یہ اب بن رہا ہے، آگے بڑھ رہا ہے۔ اعتراض کرنے والوں کو اعتراض اس وقت نظر نہیں آیا جب اب تو ایک مشابہت قائم کی گئی ہے ڈیزائن کی، کہ کعبۃ اللہ شریف سے ڈیزائن مشابہ ہے۔ استنبول میں لوگوں نے بالکل بے آئینی ہی ویسا کعبہ بنا کر طواف کیا، اعتراض اس وقت لوگوں نے نہیں کیا۔ ایران میں لوگوں نے بے آئینی ہی مکہ شریف میں موجود کعبہ شریف جیسا جو ہے وہ ڈیزائن بنا کر طواف کیا، اس وقت کسی نے اعتراض نہیں کیا۔ یمن میں لوگوں نے اسی طرح اسی طرز کا کعبہ شریف بنا کر طواف کیا، باقاعدہ حج عمرے کی دعوت دی، اس کی طرف لوگوں نے کوئی غور نہیں کیا۔ لبنان کے روافظ نے اس پر کام کیا ہے، ماضی میں کعبہ بنایا ہے، اس پر کسی نے اعتراض نہیں کیا۔ حجم الگ ہے، معاملہ الگ ہے، سب کچھ الگ ہے، یعنی اس پر صرف اعتراض کر دیا گیا، حالانکہ دنیا میں اس طرح کی عمارتیں موجود ہیں۔ عراقی وزراء کونسل کی عمارت موجود ہے، ریاض کی سب سے بڑی عدالت کی عمارت موجود ہے، سعودی عرب کے ریال پر یہ تصویر آلریڈی ایک چوکور عمارت کی موجود ہے، اور یہ الگ معاملہ ہے کہ آیا چوکور عمارتیں، سکوائر عمارتیں دنیا میں بنائی بھی جا سکتی ہیں یا نہیں بنائی جا سکتی ہے، اس کا معاملہ کیا ہے۔ کعبۃ اللہ شریف کا حجم اور ہے، اس عمارت کا حجم اور ہے، صرف ایک دور سے تصویر لے کر
دونوں کو مشابہ بنا کر معاندین، مخالفین اور جو امیر محمد بن سلمان کے ناقدین ہیں وہ اعتراض کر رہے ہیں۔ ایسا ویژنری لیڈر، ایسا نوجوان اور ایسا فہم و فراست والا انسان شاید ہی ماضی میں ملا ہو قوم کو یا مسلم امہ کو، جو امیر محمد بن سلمان کی صورت میں سامنے۔ کبھی آپ نے دیکھا کہ امریکی صدور وقت لے رہے ہوں سعودی حکمرانوں سے، عرب لوگوں سے یا مسلمانوں سے؟ پہلے جو بائیڈن وقت لے کر آیا، اب جو بائیڈن دوبارہ رابطہ کر رہا ہے، امریکی ایڈمنسٹریشن دوبارہ رابطہ کر رہی ہے، وائٹ ہاؤس کی ایڈمنسٹریشن دوبارہ رابطہ کر رہی ہے کہ جو بائیڈن دوبارہ وزٹ کرنا چاہتے ہیں، لیکن امیر محمد بن سلمان کہتے ہیں کہ ہم اپنے کاموں میں مصروف ہیں۔ اعتراض کرنے والوں نے اعتراض کیا، ریاض میں فحاشی ہو گئی، اوریانی ہو گئی، بدماشیاں ہو گئیں، یہ ہو گئیں، وہ ہو گئیں۔ آپ نے سعودی خواتین کو نہیں دیکھا۔ یہ غیر ملکی لوگ ہیں جو وہاں پر پرفارم کر رہے ہیں، جو وہاں پر آ رہے ہیں، سفارتکار ہیں اور ان کا عملہ ہے اور ان کے لوگ ہیں جو مختلف کمپنیوں میں، مختلف اداروں میں، مختلف دفاتر میں، مختلف جگہوں پر کام کرنے والے ہیں، جو اپنا انٹرٹینمنٹ کے لیے اس طرح آتے ہیں۔ سعودی خواتین تو یہ ہیں، یہ ہے ان کا لباس، یہ ہے ان کا انداز، یہ ہے ان کا طرز زندگی جو آپ کے سامنے ہے۔ باوقار طریقے سے پورے حجاب میں، پورے انداز سے وہ آگے بڑھ رہے ہیں۔ سعودی امیرات، آل سعود کی بیٹیاں اور سعودی معاشرے کی خواتین دنیا بھر میں پڑھ بھی رہی ہیں، ترقی بھی کر رہی ہیں۔ حجاب، عبایا، پردہ وہ نہیں چھوڑ رہی، وہ پورے وقار کے ساتھ، اسلامی شان کے ساتھ، اسلامی عظمت کے ساتھ آگے بڑھ رہی ہیں۔ اللہ تعالیٰ امیر محمد بن سلمان کا حامی و ناصر ہو، سعودی حکومت کا حامی و ناصر ہو، خادم الحرمین الشریفین کی عمر میں، سانسوں میں برکتیں عطا فرمائے اور اس پورے خطے کو ترقی عطا فرمائے۔ یہ خطہ ترقی کرے گا تو انشاءاللہ مسلمان ترقی کریں گے، مسلمان مستحکم ہوں گے، پاکستان مستحکم ہوگا، عالم اسلام مستحکم ہوگا۔